बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टुडे विद मियाँ हबीब में खुश आमदीद। नाजरीन, आज वफाकी हुकूमत ने कौमी बजट पेश कर दिया है और इसके मुख्तसर तफसील तो सामने आ गई है, लेकिन असल बजट जो है वो या तो जब इम्प्लीमेंट होता है फिर उसके खदो खाल का पता चलता है किन किन शोबों पर क्या क्या असरात मरतब होते हैं, या उसकी डिटेल्स जब आती हैं फिर पता चलता। और हमेशा हुकूमत जो है वो अदाद व शुमार के साथ खेलना पसंद करती है और लोगों को सिर्फ वो बातें बताई जाती हैं जिसमें अट्रैक्शन होती है, और जो बोझ डाला जाता है उसको मख्फी रखा जाता है या उसको बयान नहीं किया जाता लेकिन तहरीर में मौजूद होता है। और उसके बाद फिर जब टैक्सेस का शेड्यूल आता है उस वक्त पता चलता है कि असल सूरत हाल क्या है। बहरहाल जो वफाकी हुकूमत ने बजट पेश किया है उसमें तनख्वाहदार तबके को थोड़ी सहूलत दी गई है। उन सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% इजाफ़ा किया गया है, पेंशन में भी 7% इजाफ़ा किया गया, लेकिन साथ ही फैमिली पेंशन जो है वो 10 साल तक मुख्तस कर दी गई है। इसके अलावा गाड़ियाँ, पुरानी गाड़ियाँ जो है वो उनकी इंपोर्ट पर जो है वो कोई रायत दी गई और सुना है कि पुरानी गाड़ियाँ जो हैं वो सस्ती हो जाएंगी। इसके अलावा इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो हैं उनमें उनकी हौसला अफजाई की जा रही है। अलावा जी हाउसिंग सेक्टर को जो है वो थोड़ा सा उठाने की कोशिश की गई है और ख़ास करके जायदाद की ख़रीदो फरोख्त में जो फेडरल ड्यूटीज़ थी उनमें कमी की गई है। इसके अलावा जो है वो नई तरह के टैक्सेस भी मुतारफ़ करवाए जा रहे हैं, जिसमें ऑनलाइन बिज़नेस करने वालों पर भी टैक्स आयद किया जा रहा है। इसके अलावा बैंकों की ट्रांजैक्शन पर जो है वो नए टैक्सेस लगाए जा रहे हैं और ख़ास करके नॉन फाइलर्स के तमाम रास्ते बंद करने की कोशिश की गई है। इन तमाम तर इश्यूज़ पर हम गुफ्तगू करेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं मंजूर मलिक साहब, और माहिर इक़्तिसादियात हैं, सनतकार हैं और सनतकारों की नुमाइंदा तंजीमों के ओहदेदार भी हैं। इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर खालिद साहब ने, माहिर इक़्तिसादियात हैं, वर्ल्ड बैंक समेत कौमी और बैनुल अक़वामी अदारों में खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। वेलकम टू द शो जी। डॉक्टर खालिद साहब, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे करना चाहूँगा। ये बताइएगा कि फेडरल बजट में आपने देखा कि किन किन अशिया की कीमतों में इजाफा होगा, किन किन सेक्टर्स में जो है वो सहूलतें दी गई हैं, इसका मईशत पर क्या असर पड़ेगा और अमूमी तौर पर बजट किस किस्म का है जी। मियां साहब, अगर आप मुझे थोड़ा सा टाइम 2 मिनट दे दें तो मैं स्टार्ट देना चाहूंगा इकोनॉमिक परफॉर्मेंस एंड टारगेट जी। ठीक है। जो गवर्नमेंट में अकॉर्डिंग टू देम जो अचीव किए हैं जी। सबसे पहले अचीवमेंट प्राइमरी सरप्लस जो है 2.4% ऑफ जीडीपी जी, जिसको वो अल्टीमेटली कहते हैं कि 1.5 बिलियन का जो उनका करंट अकाउंट जो है वो सरप्लस हो गया, मान लिया। दूसरी सिग्निफिकेंट सिचुएशन इन्फ्लेशन की, अच्छा जो 4.7% पे है इस टाइम में। प्रोजेक्टेड में वो चले गए हैं 7.5%। अच्छा जी। जो बहुत बड़ा इंडिकेटर है कि इस इकोनॉमिक कंडीशन में इन्फ्लेशन जो है ये मैनेज नहीं कर पाएंगे। अच्छा। जब इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स हैं तो अल्टीमेटली एक कॉमन कंज्यूमर, नॉर्मल कंज्यूमर कैसे उससे अफेक्ट हुए बगैर रह सके। ठीक है, दिस इज द क्लियर। दूसरी जो डॉक्टर साहब, आपकी जो वॉइस है वो दुरुस्त नहीं आ रही, दोबारा आपसे राब्ता करते हैं। जी मंजूर मलिक साहब, आप बताइएगा कि आपने बजट की तफसीलात देखी, कैसा बजट पाया है आपने, किन किन शोबों पर क्या क्या असरात मरतब होंगे। मियां साहब, जैसे कि आपने इंट्रो में कहा कि बजट स्पीच तो जाहिर है कि आपने इतने बड़े हाउस को फेस करना होता है और लोगों ने सुननी होती है, तो उसमें आप ऐसी एहतियात करते हैं जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन ना हो जी। और जैसा आपने कहा इसके बाद इसकी पॉलिसी बनेगी तो पॉलिसी में एरर आते हैं, फिर इन्फोर्समेंट के एरर्स आ जाते हैं कि हमारी कैपेसिटी उन चीज़ों को है कि नहीं है। बट हम गवर्नमेंट की इस
چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ کچھ چیزوں میں انہوں نے بہتری کی کام کی ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے پراپرٹی کے اوپر ایکسائز ڈیوٹی کو کم کر دیا, اسٹیمپ پیپر کے اوپر کم کر دیا, آئی پی پیز کے جو ان کے ماضی کے ایک غلط اقدامات تھے اس کے اوپر انہوں نے بتایا کہ ہمیں اتنی بچت ہوئی ہے آئی پی پیز کے آپریشن کے بعد. اسی طرح انہوں نے جو ہے وہ بتایا کہ ہم جو قائد اعظم بزنس پارک ہے اس کے لیے ٹرانسفارمر کی خریداری کے لیے فیڈرل گورنمنٹ ایڈ کرے گی. مسئلہ یہ ہے کہ بجٹ کو ہم 3 حصوں میں دیکھتے ہیں جی. ایک تو ہے اس کا فائنانشل سٹرکچر جس میں وہ بتاتے ہیں کہ جی یہ ہماری انکم ہے. اس میں ہمارا صرف ایک پوائنٹ ہے کہ گورنمنٹ جہاں یہ کہتی ہے کہ جی ہم نے آئی ایم ایف سے اتنا قرضہ لیا اور بینکوں سے اتنا پیسہ لیا, وہاں گورنمنٹ کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ انڈسٹریلسٹ سے انہوں نے اگلے سال کے لیے کتنا ایڈوانس اٹھایا ہوا ہے. انفارچونیٹلی میاں صاحب یہ ایک فولڈر ہے جس میں ساری گڑبڑ ہے جی. کہ آپ انڈسٹریلسٹ سے ود ہولڈنگ کرنا شروع کرتے ہیں اس کی امپورٹ سے, اور آنورڈ ہو سکتا ہے اس کے وہ مٹیریل اگلے سال میں یوز ہونے ہوں, تو آپ کیا کریں گے کہ اس کو کمٹ کرتے ہیں کہ ہم آپ کو ایگزمپشن دے دیں گے, ٹیکس آپ نے پہلے سے لے لیا, پھر آپ اس کو ایگزمپشن دینے کی بجائے آپ اسے کہیں گے کہ جی اتنے پیسے آپ جمع کرواؤ, پھر ایگزمپشن دیتے ہیں, اور پھر اگلے سال کے جب آپ کے پاس ٹیکس ہوں گے تو اگلے سال کے ہدف میں پھر ایرر آئے گا, جیسے کہ اس دفعہ آتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایک تو بجٹ کو دیکھنا ہے کہ ٹریڈ ڈیفیسٹ ہوگا یا نہیں ہوگا, اگلے سال ہم لون لینے کی پوزیشن میں ہوں گے یا لون نہ لینے کی پوزیشن میں ہوں گے. پھر ہماری جو اپنی انٹرنل کیپیسٹی بلڈنگ ہے وہ پالیسی میکنگ میں کہاں جا کے ریفلیکٹ کرے گی. ہم نے وومن امپاورمنٹ جو اتنا بڑا سیگمنٹ ہے اس کے اوپر جو سروے بھی آئے ہیں اس کے اوپر ہم نے بات نہیں کی. پھر ہمارے جو بچے آلریڈی اسکولوں سے باہر ہیں اس کے لیے ہم نے کوئی پلاننگ ماسٹر پلاننگ نہیں کی. پھر اس کے بعد ورلڈ بینک نے جو کہا کہ 44% سے زیادہ لوگ آپ کے جی پاورٹی لائن کے نیچے چلے گئے. اور اس کا مطلب ہے کہ ہر دوسرا بندہ جو ہے تقریباً وہ جو ہے وہ خطہ غربت سے نیچے چلا گیا. اچھا, پھر آپ اس کے اوپر ٹیکسیشن کا ایک ایسا بوجھ لا رہے ہیں جو انجسٹیفائڈ اس حوالے سے ہو جاتا ہے کہ آپ مجھے بتائیں کہ 6 لاکھ تک تو سلیب ہے جس میں ٹیکسیبل انکم نہیں ہے. جب 6 لاکھ تک وہ سلیب میں ہے لیکن آپ اسے ٹیکس لیتے جا رہے ہیں, آپ اسے جو چیز خریدنے جاتا ہے اس میں انکم ٹیکس بھی اس پروڈکٹ کا اور اس کا سیل ٹیکس بھی ایڈ ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ان کو ریلیف نہیں دے رہے, جس کی وجہ سے پاورٹی اور بڑھے گی. اب اس میں کرنا کیا تھا؟ کرنے کا کام یہ تھا کہ گورنمنٹ یہ کہتی کہ یہ تو ہمارے سچ ہے, اب ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے انڈسٹری کو آنے دینا ہے تاکہ پاکستان میں صرف ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ نہ جائے, آپ کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ پروڈکشن کی طرف جائے, آپ کی انوویشن کی طرف جائے, اور گورنمنٹ انفراسٹرکچر پہ کام کرتی. جیسے کہ ایک کام کیے انہوں نے کہ سیڈ کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ سیڈ کے لیے ایک کنٹرول اتھارٹی بنائی جائے گی. مسئلہ یہ ہے کہ 1200 سے زیادہ کمپنیاں پاکستان میں سیڈ کے کلیم کرتی ہیں, جبکہ امریکہ جیسے ملک میں بھی 60 ہیں. تو یہ ساری فیکٹیشیسنیس جو ہے اس کو بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت تھی. لیکن اگر میں اچھی فصل کاشت کر بھی لوں پانی اور اس کی, تو کیا میں اس کو مارکیٹ تک لے جانے کے قابل ہوں؟ کیا میں اس سے پروفٹ کماؤں گا؟ تو وہ پروفٹ دیکھیں دنیا میں ایک فارمولا ہے, وہ فارمولا یہ ہے کہ آپ نے لوگوں کے پاس پیسہ جانے دینا ہے تاکہ وہ خرچ کریں, اور اس کے نتیجے میں وہ گورنمنٹ کی ڈیپینڈنسی سے بھی باہر نکلے اور سوسائٹی گروتھ کی طرف چلی جائے. جی جی ملک صاحب, سوری ٹو سے ہم پاکستان کو کہتے ہیں یہ زرعی ملک ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس وقت جو صورتحال جو اعداد و شمار آئے ہیں اس میں تو پاکستان میں گندم, چاول, کپاس سمیت تمام بڑی فصلوں کی پیداوار میں ریکارڈ کمی آئی ہے اس سال, ٹھیک ہے. اور دوسرا ہم لائیو اسٹاک پر زیادہ فوکس کرتے تھے, اس میں بھی اس سال جو ہے لوگوں کی پرچیزنگ پاور اتنی کم ہو گئی ہے کہ اس عید پر لوگوں نے جانور نہیں خریدے, اور جنہوں نے کم قیمت پہ خریدے وہ آدھی قیمت پر بیپاریوں کو فروخت اونے پونے داموں میں بیچارے فروخت کر کے ان کو جانا پڑا, کیونکہ آنے جانے کا نقل و حمل کا بہت زیادہ ایکسپینڈیچر ہوتے ہیں اس میں, پھر ان کو روزانہ چارے کے اور دوسرے لوازمات جو ہوتے ہیں اس میں, تو وہ انہوں نے مایوس ہو کر اونے پونے داموں وہ بھی فروخت کر دی. تو صنعت ہماری پہلے ہی اس قابل نہیں تھی, وہاں پروڈکشن نہ ہونے کے برابر ہے, اور صنعتیں تمام تر کوششوں کے باوجود ابھی تک نہیں چل پا رہی ہوں جو جس طرح سے چلنا چاہیے. اور اب زرعی سیکٹر کا بھی یہ حاشر ہو گیا ہے, تو پھر ملک کو کہاں سے آمدن کہاں سے ہوگی, کس مد میں جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ جو ہے وہ پاکستان ترقی کر پائے گا, یا عام آدمی جو ہے اس کی زندگی میں بہتری آ سکے گی, اس کی انکم میں اضافہ ہو سکے گا؟ میرے سب پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ نے جیسے کہ لائف سٹاک کے بارے میں بات کی, آپ مجھے بتائیں کہ بڑے بڑے سرمایہ دار
ان کو بڑی انڈسٹری میں جانا چاہیے تھا، وہ کس میں آ گئے؟ کیٹل فارمنگ میں۔ بزنس کوئی برا نہیں ہے، بٹ جہاں پہ سرمایہ زیادہ ہے وہاں پہ عام آدمی کے لیے کوئی کاروبار رہنے دینا۔ انفارچونیٹلی ہم جب لوگوں کو روکیں گے آگے گروتھ کرنے سے تو وہ کیا ہوگا، وہ پیسہ ریورس کر جائے گا۔ مسئلہ یہ ہے پاکستان میں کہ آپ نے سرمایہ کے لیے، یعنی جو ہم کہتے ہیں اکنامک پالیسی کیا ہے، ہم کہتے ہیں آپ کی فائنینشیل پالیسی کیا ہے، ہم کہتے ہیں آپ کی سوشل پالیسی کیا ہے، جس کی بنیاد پہ رزلٹ کے طور پر ٹیکس کلیکٹ ہونا ہے۔ اور ٹیکسیشن کے بارے میں جو ہم بار بار کہتے ہیں، یہ پوائنٹ بڑا امپورٹنٹ ہے میاں صاحب ہمارے لیے، کہ ہم کہتے ہیں کہ لوگ ریٹرن نہیں جمع کراتے، ٹیکس دیتے ہیں ریٹرن نہیں جمع کراتے۔ دنیا میں ریٹرن کا کانسیپٹ کیا ہے؟ کانسیپٹ یہ ہے میاں صاحب کہ ہر بندہ اپنی ٹیکس فائلنگ کرے گا، وہ جو ٹیکس فائل کرے گا اس سے گورنمنٹ کو ڈیٹا فریم ہوگا کہ کون سے بزنس میں کہاں پہ کیا اپرچونٹیز ہیں۔ اس میں جو ریسرچ والے لوگ ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اس سیکٹر میں یہ گیپس ہیں، اگر کوئی انویسٹ کرنا چاہے تو اس میں کرے گا تو اکانومی کو فائدہ ہوگا۔ اگر میری انکم ہے، فرض کریں آپ نے کہا 40,000 انکم ہونی چاہیے اور میری انکم ہے 20,000، جو میں ریٹرن فائل کروں گا 20,000 کی، تو اس میں گورنمنٹ باؤنڈ ہے مجھے 20,000 دینے کا، کیونکہ اس نے 40,000 کا بیریئر رکھا ہوا ہے۔ پاکستان میں آپ بے نظیر انکم سپورٹ دیتے ہیں، آپ مجھے بتائیں ان سے ریٹرن فائل کرواتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے ریٹرن کو اتنا بڑا کیا ہوا ہے کہ آدمی ڈر جاتا ہے۔ آپ کے FBR کے قوانین ایسے نہیں ہیں کہ لوگ اپنا سرمایہ پاکستان میں پارک کر سکیں۔ دیکھیں اگر میں سرمایہ پاکستان میں پارک کرتا ہوں تو اس میں کیا FBR کے پاس یہ میکانزم ہے، آپ نے اتھارٹی دی پرائم منسٹر صاحب نے اور پریزیڈنٹ صاحب نے کہ انہوں نے جوائنٹ اکاؤنٹ فریز کرنے شروع کر دیے۔ اچھا پھر پاکستان میں ایک بات اور سمجھنے کی ہے کہ اگر میں آپ کو آفر کرتا ہوں کہ آپ میری کمپنی میں آئیں اور ڈائریکٹر بن جائیں میرے ساتھ، آپ آج اپنی انویسٹمنٹ کریں میرے ساتھ اور کوئی FBR کا آڈٹ ماضی کا نکل آئے تو وہ تو آپ کے پیسے بھی چلے گئے۔ تو مطلب یہ ہے کہ دنیا میں پہلے کلوجرز ہوتے ہیں، اس کے بعد نئی انویسٹمنٹس آتی ہیں، ہر سال لوگ اپنی فائل کو مکمل کرتے ہیں کہ آج میں نے یہ لینا، میں نے یہ دینا۔ ہمیں ہماری ٹیکس ریٹرن ہوتی ہے 5 سال تک آڈیٹیبل، ہم چاہتے ہیں کہ اس کو ہر سال کر لیں آپ، بے شک ہمیں تو کوئی طرح، لیکن جب دوسروں کی لائبلٹی آپ مجھ پر نافذ کرتے ہیں، آپ نے پراپرٹی بنائی نہیں ہے تو آپ نے ان سے ود ہولڈنگ ٹیکس کریں نا سارا، کہ جس ریٹ پہ آپ نے بیچنا اس کو ود ہولڈ کروا دیں۔ اور یہ تو نظام قدرت بھی ہے نا کہ ہر بندہ اپنے مال کا ذمہ دار ہے، کسی کے مال کا ذمہ دار ہیں۔ آپ کے پیسے بھی کھائے جا سکتے ہیں، آپ کے اکاؤنٹ بھی فریز کیے جا سکتے ہیں، آپ کو اریسٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ مجھے بتائیں وہ بزنس کرنے آیا تھا، کاروبار کرنے آیا تھا، آپ کو اویلیبل تھا، یا چور تھا، ڈکیت تھا، سمگلر تھا جو آپ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں؟ چلیں ملک صاحب اس پر بات کرتے ہیں۔ ناظرین یہاں وقت ہوا ہے کہ چھوٹے سے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، تھوڑی دیر بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، آج قومی بجٹ پیش کر دیا گیا اور ہم بجٹ کے خد و خال پر بات کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں منظور الحق ملک صاحب، اور ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے ڈاکٹر خالد صاحب۔ جی ڈاکٹر خالد صاحب، آپ بات کر رہے تھے اور درمیان میں آپ کی وائس ڈسٹرب ہو۔ اچھا میں یہ بات کر رہا تھا انفلیشن کی، جی کہ ایکچوئل جو کلیم کرتے ہیں 4.2% ہے، جی، اور ٹارگٹ انہوں نے 7.5% رکھا، جو ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ جو انفلیٹری پریشر آئے گا وہ جو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ اتنا ہے، جس کا مطلب ہے الٹیمیٹ افیکٹ پرائسز پہ ہوگا اور پرائسز ہائیک ہوگی۔ ٹھیک ہے، مطلب آپ مینیجبل رینج سے باہر نکلیں گے۔ جب ہم مینیجبل رینج سے باہر نکلیں گے تو پھر مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ آپ نے قوت کنزیومر کی قوت خرید کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، پھر مجھے یہاں ریفر کرنا پڑے گا کہ آپ کا جو 45% ورلڈ بینک کی ریٹنگ تھی لاسٹ ایئر، وہ بڑھ کے 50% ہوگی، 10 کروڑ غربت سے نیچے چلے گئے۔ تو یہ چیزیں شو کر رہی ہیں۔ لیکن میں چونکہ ٹاپک ڈسکس کر رہا تھا اکنامک پرفارمنس اینڈ ٹارگٹس کا، تو اس میں جو فسکل ڈیفیسٹ ہے 3.9% GDP کا، یہ ایم کرتا ہے کہ فائنینسز جو ہے نا افیکٹولی کہہ رہے ریڈیوس نیڈ آف ایکسیسو بائرنگ ہے۔ مطلب تھیوریٹیکلی تو اٹس اے فائن، میں مانتا ہوں، لیکن کیا ایک کنزیومر، ایک نارمل پاکستانی کو اس سے کیا غرض ہے کہ آپ جو ہے پوٹینشیل ڈیفیسٹ جو ہے وہ اکمولیٹ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، یہ اس سے کوئی غرض نہیں۔ اچھا پھر میں اس پہ بھی ٹھیک ہے، میں ایگری کرتا ہوں کہ آپ نے 14 ٹریلین کا
जो है ना टैक्स का टारगेट किया है। मैं इससे भी शायद एग्री करूं कि न्यू टैक्सेस जो आपने स्पेशली सेल टैक्स किया है सोलर पैनल्स के ऊपर और फूड आइटम्स के ऊपर, प्रोसेस आइटम के ऊपर, सेल टैक्स आपने ऑनलाइन शॉपिंग पे कर, ठीक है, थोड़ी सी आपकी टैक्स ब्रैकेट जो है ना वो बढ़ जाएगी, ठीक है, मान लेते हैं। अच्छा, मैं ये भी मान लेता हूं कि नॉन फाइलर्स को आप शिकंजे में लाने के लिए उनकी गाड़ियां और प्रॉपर्टी जो है वो उस खरीद। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं जरा चाह रहा हूं कि इस पर ना जरा डिटेल हम गुफ्तगू कर लें और हम अपने नाजरीन को आप की बातें जो है ना वो इक्तिसादियात को समझने वाले या सूझबूझ रखने वाले लोग तो बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, आम आदमी जो है ना उसके लिए जरा थोड़ा सा मुझे ये बताइएगा। एक तो हमें ये बताइएगा कि बजट का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो हमने मुख्तस कर दिया कर्ज की अदायगी पर, तो कौमी तरक्की में फिर जो बजट है उसका क्या किरदार होगा? कहाँ से हम तरक्की के हवाले से जो है वो तो बजट ना होने के बराबर है। मेरे से बात यह है कि जब हम IMF के लोन पे ही गुजार करते हैं तो फिर तो ज़रा में उस पे सेंटर करना पड़ेगा, ठीक, वो तो करना पड़ेगा, वो तो इनकी मजबूरी है। अच्छा। ये करें या ना करें। एज पर एज दी जो है ना आगे डेवलपमेंट पे कंसर्न है तो उसमें क्लियर कट इंडिकेशन ये है कि जब तक मैं मलिक साहब से एग्री करता हूँ, जब तक बिजनेसेस जो है वो फ्लरिश नहीं होंगी, उनको आप एटीज नहीं करेंगे, उस वक्त तक आप जो है ना मार्केट इकोनॉमी की तरफ मूव नहीं कर सकते। थ्योरेटिकली तो आप कहेंगे मार्केट इकोनॉमी है, कंज्यूमर बेस्ड इकोनॉमी है, उसके मुताबिक इफेक्ट नहीं होगा। हमने इलेक्ट्रिसिटी जो है ना प्राइसेस कम कर दी हैं, फाइन भाई, कम कर दी है, ये कर दिया है, वो कर दिया है, उससे इफेक्ट नहीं आएगा। जो एक्चुअली मार्केट प्लेस है उसमें एक कंज्यूमर के साथ क्या हो रहा है। ठीक, मैं इसके यहाँ एक एग्जांपल देता हूँ जी कि अब सिचुएशन ये हो गई है कि एक नॉर्मल पाकिस्तानी बिजली का बिल जमा कराए या अपने बच्चे की स्कूल फीस दे, दिस इज फैक्ट। ठीक, अच्छा मलिक साहब अपना सॉरी डॉक्टर साहब इस पर भी आते हैं। ये बताइएगा कि जो गाड़ियों पर हमने बाहर से मंगवाने वाली पुरानी गाड़ियों पर शरह टैक्सेस की कम की है, उससे क्या फायदा होगा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को, लोगों को सस्ती गाड़ियां मुयसर होंगी या नहीं होंगी, चूंकि इसमें लोगों का काफी इंटरेस्ट है जी। हाँ, लोकल गाड़ियां और इंपोर्टेड गाड़ियां अब आपके एक नॉर्मल पाकिस्तानी की रीच से बाहर है। अच्छा जी, और अगर इस तरह ये कुछ प्राइस लोअर डाउन कर सकते हैं या लोअर डाउन हो सकती है तो मेरा ख्याल है ये इनकरेजिंग स्टेप है, इसमें मैं इसके अगेंस्ट नहीं। ठीक, अच्छा ये इलेक्ट्रिक गाड़ियों की हौसला अफजाई की जा रही है तो इसमें इससे कोई फर्क पड़ेगा? हाँ, उसमें फर्क ये पड़ेगा मियां साहब कि देखें अभी वर्ल्ड ओवर में जो आपका फ्यूल है जी वो स्विच ओवर टू इलेक्ट्रिक कार्स। ठीक, ठीक है, तो अल्टीमेटली जो है ना ये जो प्राइसेस की लो डाउन होंगी, लेकिन अगर आप ये देखें तो एफिशिएंसी के लिहाज से इलेक्ट्रिक कार्स में ये जितनी छूट दे सकते हैं दे दें तो अच्छी बात। अच्छा, लेकिन तो इसमें मतलब लेवीज आप पेट्रोलियम पे बढ़ा रहे हैं, 100 रुपया कर रहे हैं फी लीटर, वो तो इसका मतलब है कि पेट्रोल तो बहुत ज्यादा महंगा हो जाएगा और पाकिस्तान में आम लोग जो है वो तो अभी तो उनमें तो इतनी कैपेसिटी नहीं है, वो तो पुरानी गाड़ियां और मोटरसाइकिल इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसलिए तो मियां साहब वो गिमिक कर रहे हैं इलेक्ट्रिक कार को। अच्छा, ठीक है, कि आप स्विच ओवर करें इलेक्ट्रिक कार और जो हाइब्रिड गाड़ियां उनकी तरफ आए। ठीक, और नकद पेट्रोल खरीदने पर देखें पाकिस्तान में तो अभी जो है वो सारा अनपढ़ तबका जो है वो ड्राइविंग कर रहा है और उसके पास तो ना कार्ड है ना उसमें ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकता है, तो वो तो उसका मतलब है कि वो तो मजीद और मारा जाएगा। वो या तो आप बतदरीज करते तो फिर भी समझ में आती है, तो आपने यकदम जो है वो एक सिस्टम ही चेंज कर दिया और अब आप कहते हैं कि अगर नकद पेट्रोल खरीदा जाएगा तो उस पर
मियां साहब उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा जी। और आपने जो इंडिकेशन की है कि ये जो प्लास्टिक इकोनॉमी है जी, इसकी तरफ वो स्विच करना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि हर शख्स इस तरह इनडायरेक्टली नेटवर्क में आ जाए, हमारे पास डाटा एक्यूमुलेट हो जाए और अल्टीमेटली हम उसको FBR का जो डंडा है उसके ऊपर बरसा दें। ठीक, चले आगे बढ़ते हैं। फिर हाउसिंग सेक्टर में जो है वो कोई थोड़ा रिलीफ मिलता हुआ नजर आता है, तो आप क्या समझते हैं सारी सरमायाकारी उधर डाइवर्ट हो जाएगी और प्रॉपर्टी में, रियल एस्टेट में या हाउसिंग सेक्टर में जो है वो बेहतरी आती नजर आती है आपको? देखिए इतना ज्यादा रिडक्शन नहीं है, 1.5% के रिड्यूस किए हैं इन्होंने। अच्छा जी, पहले 4% था। अच्छा नहीं, वो इसमें 2 टैक्सेस है ना, अब पता नहीं सूबे इसमें क्या करते हैं, चूंकि वफाक ने तो खरीदो फरोख्त में जो फेडरल ड्यूटी थी उसमें कमी की है और उसके अलावा जो है वो सरिया, रेत, सीमेंट इस हवाले से भी कोई जो है वो रिलीफ देने की कोशिश की है, लेकिन चूंकि जायदाद की मुंतकली जो है वो ज्यादातर तो सूबों के पास टैक्सेस जाते हैं, तो वो अगर कम करते हैं तो क्या असर पड़ेगा और वो बरकरार रखते हैं तो क्या असर पड़ेगा? मियां साहब बात ये विद होल्डिंग टैक्स जो प्रॉपर्टी के ऊपर है ना जी, नो डाउट ये प्रोविंसेस की है, लेकिन ये FBR ही इसको मॉनिटर करता है। अच्छा, FBR ही इसको कैलकुलेट करता है। ठीक, तो कंट्रोल तो FBR का ही है जी, ठीक है, नो डाउट उनका है, स्टैम्प ड्यूटी उनको ट्रांसफर हो जाता है, लेकिन एक्चुअल तो इन्हीं का है। रही बात कि 1.5% से क्या इम्पैक्ट आएगा, देखें बात यह है कि इस चीज को हमें मान लेना चाहिए कि डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी फाइन, लेकिन जब तक आपको पैरेलल इकोनॉमी क्या है हमारे मुल्क में, हमारे मुल्क में पैरेलल इकोनॉमी रियल स्टेट है, आपने उस पर बार को लगा कर उस पर डंडा चला दिया, उससे क्या आप सर्कुलेशन ऑफ मनी बढ़ा सके? नहीं। देखिए हर मुल्क में कुछ ऐसे सेक्टर्स मौजूद हैं जिसमें जो इन्वेस्टर है या बिजनेसमैन है उसको गैप दिया जाता है और उस गैप में वो बिजनेस करने का फायदा ये होता है अल्टीमेटली वो इकोनॉमी सर्कुलेशन में चली जाती है। और आप जिस तरह मलिक साहब कह रहे हैं कि इंडस्ट्री 40% चल रही थी, मान लिया, अब इंडस्ट्री 100% चले तो ठीक है, अगर 40% चल रही फाइन, लेकिन साथ पैरेलल जो सेक्टर्स हैं उनको आपने, जिसमें कंस्ट्रक्शन जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्टर है, उसको अगर आप एम्बार्गो लगाएंगे, टैक्स के डंडे बरसाएंगे, तो अल्टीमेटली क्या होगा, क्या इकोनॉमी मूव कर सके कि नहीं मूव कर सके, और आपकी इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन कहाँ हैं, मुझे तो नहीं समझ आते। नेशनल सेविंग वाले हैं या बैंक के सेविंग अकाउंट्स हैं, ठीक, इसके अलावा रियल एस्टेट है। अब रियल एस्टेट में आपने इतने ज्यादा हैवी टैक्सेशन करके उसको आपने बिल्कुल स्टैग्नेट कर दिया था, इससे काफी मेरा ख्याल हेल्दी इम्पैक्ट पड़ेगा। ठीक है जी, जरा मलिक साहब से भी पूछ लें, मलिक साहब काफी देर से खामोश बैठे हैं जी। मंजूरुल हक मलिक साहब, आप ये बताइएगा कि चूंकि आपका ज्यादा ताल्लुक इंडस्ट्री से भी है, इंडस्ट्री के लिए कोई हुकूमत ने कोई इनिशिएटिव दिया है? और दूसरा देखें एक्सपोर्ट से जो है वो पाकिस्तान की आमदन बढ़ सकती है और रेमिटेंस पर हम बैठे हुए हैं, क्या पाकिस्तान में जो है ना तो मुझे इस बजट में एक्सपोर्ट के हवाले से कोई इनिशिएटिव नज़र आ रहा है और ना ही जो है वो सनत की तरक्की के हवाले से नज़र आ रहा है? आपको कोई समझ आई है इस बजट में? मेरी सब पहली बात ये है कि आपने कहा एक्सपोर्ट के लिए, ठीक, देखें पाकिस्तान की इंपोर्ट जो हैं वो एक्सपोर्ट से 3 गुना ज़्यादा, तो इसका मतलब है कि हमें फोकस किस पे करना चाहिए? जो इंपोर्ट रिप्लेसमेंट है। और जो एक्सपोर्ट आप करते हैं वो भी टेक्निकली आप टॉल मैन्युफैक्चरिंग करते हैं कि अगर फुटबॉल बना रहे हैं तो आपको सारे मटेरियल बाहर से आते हैं, आप उसको सैम्पलिंग करते हैं, थोड़ा सा मटेरियल अपना यूज़ करते हैं और एक्सपोर्ट कर देते हैं। अगर आप लेदर जैकेट्स बनाते हैं, अब तो कपड़ा भी वो कपास बाहर से मैं वही कह रहा हूँ, आपको ये समझना है कि पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर में डेवलपमेंट नहीं है, ठीक, और ये अगले सालों के लिए ज़्यादा खतरनाक होगी। और आपके मुल्क में इस वक्त तक जो है 6 से 7 करोड़ नौकरियां चाहिए। हाँ, अगर 25 करोड़ की आबादी है, 5 में तकसीम कर लें, मियाँ बीवी और बच्चे 3,
نہ وہ بچوں کو پڑھا سکتا ہے، نہ اپنا علاج کرا سکتا ہے، نہ ریکریشن کر سکتا ہے. تو آپ نے اپنی اکانومی کو لے کے کدھر جانا ہے؟ کیا ہمارا سمبولک صرف یہ ہے؟ اور ہم نے ڈیفنس پہ خرچ کرنا ہے، بالکل کریں. ہم باہر کی جنگ جیتتے ہیں، اندر کی ہار جاتے ہیں. اس کی وجہ کہ ہمارے اداروں میں کیپیسٹی آف دی ڈائلاگ نہیں ہے. ہم چیزوں کو انگیج کر کے دیکھنا، سارٹ آؤٹ کرنا، اس کو ریسرچ کرنا پسند نہیں کرتے. مثال کے طور پہ ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ایک انڈسٹریل پالیسی دی جائے جس میں آپ بتائیں کہ بجلی، گیس اور باقی یوٹیلیٹیز یا تو مجھے خود ارینج کرنے دیں. اب آپ کہتے ہیں جی الیکٹرک گاڑیوں کی بات ہو رہی تھی، ڈاکٹر خالد صاحب ابھی کہہ رہے تھے. گورنمنٹ کی یہ پالیسی نہیں ہے پرنسپلی کہ وہ اپنا پیٹرول کی لیویز کو چھوڑ کے آپ کو بجلی کے اوپر لے جائے. دیکھیں ہم نے ہمیشہ ایک کنٹراڈکشن پالیسی اڈاپٹ کی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا ریونیو گورنمنٹ کو چاہیے؟ صرف گورنمنٹ کو ریونیو نہیں چاہیے. ریونیو اس لیے چاہیے کہ لوگوں کی کیپیسٹی بلڈنگ ہو اور وہ آگے چلیں. اگر لوگ خود کمانے کے قابل ہیں، خود خرچ کرنے کے قابل ہیں، تو گورنمنٹ اس پہ شیئر لیتی ہے اور اسی علاقے میں انویسٹ کرتی ہے. آپ سیل ٹیکس کو دیکھ لیں، آپ پراپرٹی ٹیکس کو دیکھ لیں، دنیا میں اس کو کہاں پہ ایک سرکل کیا گیا. پاکستان کا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ نو ڈاؤٹ اٹس اے ویری گڈ فائنینشیل مینجمنٹ. اگر آپ دیکھیں تو اورنگزیب صاحب نے ایک گڈ فائنینشیل مینجمنٹ کی ہے کہ ڈالر کو SIFC اور سب نے مل کے کنٹرول کیے. لیکن ابھی بھی ڈالر ہم اوور ریٹنگ پہ ہیں. اگر ہماری فرض کر رہے ہیں ابھی آپ نے جو فگر آج دی ہیں اگر وہی مان لی جائیں ایز اٹ از جو ایک آپ نے قومی اسمبلی میں دی ہیں، تو پھر آپ کا مارک اپ جو ہے وہ تو 8% سے کم ہونا چاہیے، 7% سے بھی کم ہونا چاہیے. اور اگر یہی سچ ہے جو آپ نے بیان کیے تو آپ کے لوگ پاورٹی لائن سے نکلنا شروع ہونے چاہیے، سانس لینے کی جگہ ہونی چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ آپ کیوں نہیں مانتے کہ دنیا بھر میں کوئی ایک ملک بتا دیں جس میں کیش اکانومی نہیں ہے؟ ایک ملک بتا دیں. اچھا ملک صاحب جھٹکی جی گل ہے، یہ دسو کہ کاروبار چلتے نظر آتے ہیں؟ صاحب مجھے تو نظر نہیں آ رہے، اس لیے نظر نہیں آ رہے کہ آپ نے دو کام کیے. ایک تو آپ نے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کوئی نہیں کی، دوسرا آپ اس کے را مٹیریل آنے نہیں دیتے، تیسری طرف آپ نے ٹیکسیشن کا ایک ایسا دھندا نکالا اور صدر پاکستان نے اس کے اوپر آرڈیننس جاری کر دیا. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اگر پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ آف پاکستان کہنا کہ لوگوں کا یہ بھلا کرنا ہے تو ہو سکتا ہے 1-1.5% نیچے تک نہ آئے امپیکٹ. لیکن اگر وہ کہہ دینا کہ کسی کو تھپڑ لگا دیں تو آپ کو 100 تھپڑ نہیں، کروڑوں تھپڑ ایسے ہی پڑ جائیں گے. اچھا ملک صاحب بہت اہم سوال یہ ہے کہ دیکھیں ایک پاکستان کا ایک عام آدمی جو ہے نا وہ گھر سے نکلتا ہے نا باہر پاؤں رکھتا ہے تو اس کو ٹیکس دینا پڑتا ہے، روڈ ٹیکس دینا پڑتا ہے، اس کو گاڑی کا موٹر سائیکل کا رجسٹریشن ٹیکس دیتا ہے، اس کو جو ہے وہ ایکسائز ٹیکس دیتا ہے. اچھا پھر فیول پہ ٹیکس دیتا ہے، پھر وہ کوئی چیز خریدتا ہے تو اس پر وہ سیلز ٹیکس دیتا ہے. وہ کوئی بھی چیز وہ کھانے کے لیے کوئی چیز خریدتا ہے تو اس پہ بھی وہ ٹیکس دینا چاہتا ہے. وہ ہر معاملے میں اس کو ٹیکس دینا پڑتا ہے. لیکن اس کے باوجود جو ہے نہ تو کوئی بہتری آ رہی ہے اس کی زندگی میں اور نہ ہی جو ہے معاملات زندگی صحیح طریقے سے چل رہے ہیں. اس کا جواب آپ سے چاہیں گے ایک کمرشل بریک کے بعد. جی ناظرین یہاں وقت ہوا ہے کہ چھوٹے سے کمرشل بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا، تھوڑی دیر بعد پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے تھے بجٹ کے حوالے سے اور ملک صاحب سے ہم نے پوچھا تھا کہ ایک عام آدمی جو ہے وہ اس کو سانس لینے تک پر بھی ٹیکس ہے، لیکن نہ ہی ان تمام تر ٹیکسوں کے باوجود حکومت سکسیسفل ہو رہی ہے اور نہ ہی عوام سکسیسفل ہو رہے ہیں. جی ملک صاحب. دیکھیں میاں صاحب مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ حکومتیں لوگوں کے کام کرنے کی کیپیسٹی کو مارکیٹ کرتی ہیں، اس کے لیے انفراسٹرکچر بناتی ہیں، ان کے آنے جانے کے انتظامات کرتی ہیں. اگر ان کو آنے جانے میں تھکاوٹ نہیں ہوگی اور وہ پبلک ٹرانسپورٹ پہ جائیں گے تو وہ زیادہ فریش ہو کے اپنا کام کرے گا. دنیا میں یہ کبھی نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ سب کچھ لے تو لے اور سب کچھ خرچ کرے اپنی ذات کے اوپر. آپ نے اپنے گرد لابیاں بنا لیں اور آپ جو ہے اسپیکر کی سیلری کئی گنا کر دیں اور سینٹ کی کئی گنا کر دیں اور نیچے تک سٹاف کو گاڑیاں اچھی دے دیں اور پبلک کو جس سے آپ پیسہ کما رہے ہیں اس کے لیے انفراسٹرکچر بھی نہ دے سکیں. آپ نے بجلی کے اوپر کہا، بجلی کے اوپر آپ مجھے بتائیں کہ سولر کے اوپر ہم تو کانڈیم کرتے ہیں. بھائی ایک ہی تو چیز رہ گئی تھی کہ آپ نے بجلی کے اندر آپ دیکھیں کہ IPPs نے لوٹا اس ملک کو اور آپ نے ان کی ری انویسٹمنٹ بھی نہیں کرا سکے. اگر میں نے اربوں ڈالر یا اربوں کمائے ہیں یہاں سے لوٹے ہیں، کمائے نہیں لوٹے ہیں تو اس کے بدلے میں مجھے چاہیے تھا نا کہ میں لائن ورک بناتا، کیونکہ وہ پلانٹ بہت سارے چلنے کے قابل ہی نہیں تھے. اور ہماری جو بیوروکریسی ہے اس کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ کا بہت مسئلہ ہے.
ہمارے آپ دیکھیں کہ IMF کے نام پہ ہم روز کہتے ہیں IMF کہتا ہے یہ نہیں کر سکتے, IMF کہتا ہے یہ نہیں کر سکتے. مجھے تو حیرت ہے کہ IMF آپ کو کیوں نہیں کہتا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. آپ اپنے اخراجات پورے کر رہے ہیں, آپ اپنے DA پورے لے رہے ہیں, آپ دنیا کے دورے کر رہے ہیں, اچھی بات ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہ کریں. مسئلہ یہ ہے کہ آپ مجھے کاروبار کرنے دیں, مجھے اپنی ترقی کرنے دیں, مجھے نئی مشینیں منگوانے دیں, مجھے را مٹیریل ارینج کرنے دیں, مجھے ایکسیس دیں کہ اگر آپ مائننگ ہے, کیا پاکستان کا فیوچر یہ ہے کہ وہ CPEC 2 کرے اور ان کو SEZ دے دیں اور پھر بعد میں جو پاکستانی ہیں ان کے اوپر وہ بھی ٹیکس اور سیکورٹی مسلط کر دیں. مجھے غرض نہیں ہے اس بات سے, مجھے غرض یہ ہے کہ ہماری اکانومی میں عام آدمی اور جو میرے گرد لوگ ہیں جو اس ملک کے باسی ہیں ان کو آپ کیا کریڈٹ دیتے ہیں, ان کو کاروبار کرنے دیں گے, ان کو آپ جو ہے را مٹیریل تک ایکسیس دیں گے, ان کے انٹرنیشنل ٹریولنگ کے لیے آپ کی فارن افیئر کیا کر رہی ہے. میں یہاں ایک لاسٹ میں نے آپ سے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ میاں صاحب بیلاروس کو آپ سٹڈی کر لیں. ہاں جی ہاں, 163 ملکوں سے وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں اور 41 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ ہے. 185 ملکوں سے وہ امپورٹ کرتے ہیں اور 39 بلین ڈالر کی ان کی ہے, یعنی ان کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ 1.92 بلین کے اوپر ہے. آپ 26 سے 30 بلین ڈالر فورن ریمیڈنس منگواتے ہیں, اس کو بھی ٹریڈ ڈیفیسٹ میں ڈال دیتے ہیں. مجھے بتائیں کہ آپ کو ایکسپورٹیبل اکانومی کی طرف جانا ہے یا سسٹینیبل لوکل اکانومی کی طرف جانا تھا. آپ کو اپنے لوکل اکانومی کو بہتر کرنا تھا تاکہ آپ کے مٹیریلز, آپ کے جو GDP ہے, GDP کو بھی ڈیفائن کریں. یہ گراس ڈومیسٹک پروڈکشن ہے. اگر آپ کی گراس ڈومیسٹک پروڈکشن نہیں ہو رہی تو آپ ایکسپورٹ میں آپ فگر اٹھائیں, سارا چائنا سے مال منگوائیں, یہاں سے ڈسپیچ کر دیں, اور ملکوں سے منگوائیں ڈسپیچ کر دیں, 5-10% لے لیں, تو کیا وہ آپ کی ریئل اکانومی ہوگی؟ ہمیں اپنی ریئل اکانومی کے لیے ضروری ہے کہ 6 کروڑ لوگوں کے لیے ہم جاب کریٹ کریں, لوگوں کو بیماریوں سے بچانے کے لیے ریکریشن اور پارکس دیں, اور اپنے بچوں کے لیے ایجوکیشن کا انتظام کریں تاکہ مولانا صاحب یہ تجاویز آپ نے بھیجی نہیں تھی بجٹ سے پہلے؟ سر میں نے تو ہارون اختر صاحب آئے تھے ان کو بھی دی تھی, وزیر خزانہ صاحب آئے تھے ان کو بھی دی تھی کہ تیل کی پرچیز میں آپ دیکھنے کا معاف کیجئے گا, تو آج تو جو میں نے ریئیکشن دیکھا بجٹ پر وہ تو سارے چیمبرز رو رہے ہیں. سارے رو رہے ہیں نا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو کریڈیبلٹی آف انسٹیٹیوشن ہونی چاہیے نا. مجھے بتائیں کہ کریڈیبلٹی آف انسٹیٹیوشن, اگر پاکستانی باہر اتنا پیسہ کماتے ہیں وہ پاکستان میں لا کے ڈپازٹ کیوں نہیں کرتے, اور وہاں یورپ میں کیوں رکھتے ہیں, امریکہ میں کیوں رکھتے ہیں, دبئی میں کیوں انویسٹ کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے ملک کے اندر ٹرسٹ آف انسٹیٹیوشن نہیں ہے جسے ہم نے بلڈ کرنا تھا. ہمیں چاہیے کہ اپنی اکنامک پالیسی میں یہ رکھیں کہ پاکستان میں اگر آپ انویسٹ کرو گے تو ہم آپ سے حساب کر کے FBR پیسے لے گا. ٹھیک, آپ کے خلاف ایکس پارٹی کیس کر کے نہیں لے سکتا. جی ٹھیک ہے. جی خالد ملک صاحب, خالد صاحب, ڈاکٹر صاحب. جی جی جی. اچھا, چونکہ کافی ساری باتیں ہو گئی ہیں, کوئی تھوڑی سی ایک رہ گئی. پاکستان کا بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ سرکاری ملازمین کا ہے, اور وہ ان کے ساتھ حکومت نے بھی محسوس کیا کہ زیادتی ہو رہی تھی, اور ان کے تنخواہوں میں 10% اضافہ کیا گیا. کوئی سالانہ جو انکم ٹیکس ہے اس میں بھی کوئی کمی کی گئی ہے, اور پینشنرز میں کی پینشن میں بھی اضافہ کیا گیا ہے. تو کیا اس سے کوئی سرکاری ملازمین کو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو کافی ریلیف مل گیا ہے اور وہ اب جو ہے مطمئن ہو جائیں گے؟ مطمئن تو خیر انسان کبھی بھی نہیں ہوتا, سیٹسفائی تو کبھی بھی نہیں ہوتا ملک صاحب, اس کو تو چھوڑ دیں. سچویشن یہ ہے کہ ان کی سیلریز بڑھی اور 6 لاکھ سے 12 لاکھ تک 2.5% رہ گیا آپ کا ٹیکس, ٹھیک ہے جی, اور 12 سے 22 تک جو ہے نا 15 تھا, وہ 4% اس میں ریڈکشن ہو گئی. تو یہ ایک اچھا سائن تو ضرور ہے. ٹھیک, پہلے سے یہ جو مطلب ریڈکشن ہے یہ اچھا سائن ہے. یہ اتنا ہی ریلیف کوئی گورنمنٹ دے سکتی ہے, اس سے زیادہ گورنمنٹ دے ہی نہیں سکتی. 10% انہوں نے بڑھا دیا, ٹھیک ہے. انفلیشن کلیم کرتے ہیں 4 جو ہے نا 4.7, ایکچولی 7.5 ہے, ٹھیک ہے جی, جو پروجیکٹڈ ہے. تو افیکٹ تو اگر آپ 7.5 کو بھی لے کے چلیں تو 10% انہوں نے اس کے اکارڈنگ ان کی انکریز کر, ٹھیک ہے نا. یہ پھر جو فائنانس منسٹری کا بابو کھیل ہے, انہوں نے اس کو برابر کر دی, جو انکریز کی وہ برابر کر دیا. ہاں ٹیکس نیٹ میں تھوڑی سی آپ ان کو ریلیف کہہ دیں تو
मेरा ख्याल है ठीक है। ठीक, अच्छा डॉक्टर साहब, एक और बहुत अहम सेक्टर जो है बैंकिंग सेक्टर है, उसमें आपने हुकूमत ने नए टैक्सेस लगा दिए हैं। मतलब ट्रांजैक्शन पर जो है नॉन फाइलर के लिए जो है वो एक तो वो अब खोल ही नहीं सकेगा, बैंक अकाउंट ही नहीं खोल सकेगा। दूसरा, अगर वो उसका बैंक अकाउंट है तो उसमें ट्रांजैक्शन पे जो है उसको टैक्सेस बढ़ा दिए गए हैं। इसी तरीके से जो जी ऑनलाइन खरीदारी पर टैक्स लगा दिया गया, तो क्या इस ये तो ठीक किया मलिक साहब। अच्छा, इससे क्या इम्पैक्ट आएगा? फॉरेन रेमिटेंस है उसका क्या करेंगे जिसके अकाउंट में आ रही है? देखिए बात यह है कि मलिक साहब ने एक बात बड़ी अभी वैलिड कही कि कौन सा मुल्क ऐसा है जिसमें कैश ट्रांजैक्शन हो। बिल्कुल हो, कैश ट्रांजैक्शन हो, लेकिन क्या आप मेच्योरिटी हमारे इदारों की एफडीआर की आप कर सकेंगे? जिस तरह मलिक साहब ने भी एक एग्जांपल दी। अच्छा डॉक्टर साहब, हम बहुत चूंकि रेमिटेंस के हवाले से टची होते हैं, बाहर से मंगवाते हैं हम पैसे, लेकिन जिसके अकाउंट में आ रहे हैं उसको तो आपने फिर जो है वो अगर वो नॉन फाइलर है और अक्सर लोग नॉन फाइलर है, तो वो तो उसको तो आपने देखिए फाइलर बनने में मैं सब फाइलर बनने में क्या देर लगती है, जीरो टैक्स फाइल करने में क्या देर लगती है, और फिर ये विद होल्डिंग टैक्स जो है ना फाइलर का ये होता है कि उसकी एक्चुअल लायबिलिटी में डिटेक्ट होता रहता है 5 years। जी अच्छा, डॉक्टर साहब चूंकि हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आखिरी मिनट में ओवरऑल बजट के हवाले से रिमार्क्स अपने दीजिए। ओवरऑल बजट मियां साहब उसी तरह जो कोई गवर्नमेंट पेश करती है और फाइनेंस मिनिस्ट्री के बाबू जो हैं उसको बनाते हैं, और कुछ कंसल्टेशन आप जो है IMF की रखते हैं, उसी तरह का बजट है। रही बात यह है कि मैं फेवर इसलिए करता हूँ सैलरी क्लास के कुछ टैक्सेस को इन्होंने रिड्यूस किया, और कुछ एम्बिशियस इन्होंने 25 बिलियन जो है ना आपके IT बिजनेस के लिए, एक्सपोर्ट के लिए किया। दैट इज इम्पोर्टेंट। जी मलिक साहब आप बताइएगा। मियां साहब हमारी तो दो पॉइंट हैं। एक तो हम कहते हैं कि जो इंडस्ट्री रॉ मटेरियल मंगवाती है उस रॉ मटेरियल के ऊपर ड्यूटीज नहीं होनी चाहिए। जब वो फाइनल हो जाए उसका नतीजा ये निकलेगा कि आपको एक्सपोर्टर को रिबेट भी नहीं देना पड़ेगा और आपकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस भी कंट्रोल हो जाएगी। जो इंडस्ट्री रॉ मटेरियल मंगाती है उसके ऊपर टैक्सेशन होल्डिंग नहीं होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है कि आप जो बैंकों से बोरिंग करती है गवर्नमेंट वो ना करे, और गवर्नमेंट सबसे बड़ी बात है कि अपने जो उनके अपने यूनिट्स हैं जिसे हम स्टेट ऑन एंटरप्राइजेज कहते हैं, उनको जल्दी से जल्दी जान छुड़ाए। उसके ऊपर एक बहुत बड़ा आपका इन्वेस्टमेंट होती है और उस इन्वेस्टमेंट के नतीजे में वो पैसा सारा ज़ाया हो जाता है, ड्रेन हो जाता है। तो हमें लायबिलिटीज़ को भी देखना है कि लायबिलिटीज़ नहीं होनी चाहिए, और जो जेन्युइन बिजनेस करने वाले हैं उनको सपोर्ट करनी चाहिए। ठीक नाज़रीन, आपने हमारे माहिरीन की गुफ्तगू सुनी और यकीनी तौर पर आपने कोई इससे बेहतर नतीजा अखज़ किया होगा। आखिर में मेरी सिर्फ हुकूमत से एक ही दरख्वास्त है कि खुदारा लोगों को ख़ता गुर्बत से नीचे जाने से रोकें, कोई ऐसे इक़दाम करें कि कम अज़ कम सस्टेन हो सके, कारोबार चल सके, ना कि लोगों पर मज़ीद इतना बोझ डाल दिया जाए कि लोग जो है कारोबार से मुतनफ़र हों। बहुत सारे कारोबार बंद हो रहे हैं लेकिन बहुत सारे नए कारोबार खुल भी रहे हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि कम अज़ कम पाकिस्तान में जो है वो कोई ना कोई प्रोडक्शन होती हुई नज़र आनी चाहिए, ताकि पाकिस्तान में रोज़गार के मौके लोगों को मिल सकें। क्योंकि इस वक्त हमने जितने इशारे हैं उन सब से पता चलता है कि पाकिस्तान में जो आम आदमी है उसकी क़ुव्वत ख़रीद हर आने वाले दिन में कम से कम तर होती जा रही है। चूँकि ये लोगों की ज़िंदगियों का सवाल है, लिहाजा इस पर हुकूमत को बहुत तवज्जो देनी चाहिए। इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।